إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام, ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کی تخلیق اس لیے فرمائی ہے تاکہ ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کریں. اللہ رب العالمین کا جو پسندیدہ دین ہے اسلام, اسی اپنا دین مانیں, اس شریعت پر عمل کریں. میں آج کے اس خطبہ جمعہ میں ایک بات کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ اللہ رب العالمین سے اس بات کی توفیق مانگنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے مزاج میں, ہماری طبیعت میں, ہمارے خیالات اور ہمارے سوچ و بچار میں اللہ تعالیٰ تابعداری کا جذبہ رکھ دے, بندگی کو قبول کرنے والا اللہ تعالیٰ بنا دے, ہماری اپنی طاقت کے مطابق ظاہر میں باطن میں اللہ کی طرف سے کوئی بات آ جائے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے کسی بات کا حکم کہ ایسا ہونا چاہیے یا ایسا نہیں ہونا چاہیے, اوامر و نواہی, بس اسے قبول کر لے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں یہ مزاج عطا فرمائے. آپ دیکھیں کہ کتاب و سنت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایسے احکام ملتے ہیں کہ جس میں اللہ رب العالمین نے بندوں کو عبادت کا تو حکم دیے ہیں لیکن آغاز میں آسانی والا معاملہ ہے, پھر جب انسان کا دل بن جاتا ہے, اللہ رب العالمین کی عبادتوں سے مانوس ہو جاتا ہے, اس کام کی طرف دل میں رغبت پیدا ہو جاتی ہے, خواہش پیدا ہو جاتی ہے, آدمی ڈھل جاتا ہے, پھر اللہ رب العالمین کچھ سخت احکام نازل کرتے ہیں تدریج کے ساتھ, درجہ بدرجہ. یہ اللہ رب العالمین کا عام نظام ہے کہ پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو احکام نازل کرتے ہیں اس میں تھوڑی سی سہولت رہتی ہے, آسانی رہتی ہے. تھوڑا پیچھے, جب انسان ان عبادتوں کی طرف مائل ہو جاتا ہے پھر اللہ رب العالمین اس میں قدرے سختی لاتے ہیں. مثال کے طور پر میں آپ کو دو باتیں بتاتا ہوں سمجھانے کے لیے. نماز کی مثال لے لیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی نبوت کا اعلان فرمایا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نماز کی جو رکعتیں تھیں وہ دو دو رکعتیں فرض کی تھیں. دھیرے دھیرے جب نمازوں کا شوق دل میں پیدا ہونے لگا اور دل اس کی طرف آنے لگا پھر اللہ رب العالمین نے چار رکعتوں میں اسے منتقل فرما دی. صحیح بخاری کی حدیث ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی, صحیح بخاری کی کتاب الصلاح میں اور صحیح مسلم کی کتاب الصلاۃ المسافرین وقصرہا میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ فرض اللہ الصلاۃ حین فرضھا رکعتین رکعتین فی السفر والحضر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب نمازوں کو فرض فرمائے تھے تو سفر میں حضر میں دو دو رکعتیں ہی تھیں, لیکن اللہ رب العالمین نے اس کے بعد سفر کی حد تک دو رکعتوں کو باقی رکھی جو چار رکعت والی نمازیں ہیں. فَأُقِرَتْ صَلَاةُ السَّفَر,
وزیدت فی صلاۃ الحضر، اور جو حضر کی نمازیں جہاں انسان مقیم رہتا ہے، ظہر کی، عصر کی، عشاء کی، اس میں چار رکعتیں ہیں، پہلے دو تھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے چار کر دی، اور جو دو دو رکعت والی نماز تھی اسے سفر میں باقی رکھا گیا۔ اہل علم اس میں بہت ساری باتیں بتاتے ہیں، ایک بات یہ بھی بتاتے ہیں بطور حکمت کی کہ اللہ رب العالمین نے پہلے نمازوں میں دو دو رکعت فرض کیے تھے، چار رکعت نہیں فرض کیے تھے۔ جب انسان کا دل اس طرف مائل ہو گیا، رغبت آ گئی دل میں، شوق پیدا ہوا، پھر طبیعت میں ٹھہراؤ پیدا ہوا، پھر رب العالمین نے اس میں چار رکعت والی نماز بنا دی۔ ابھی ہم روزوں سے فارغ ہو کر کے آئے ہیں، روزوں سے متعلق ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب روزے فرض فرمائے تھے تو پہلے معاملہ ایسا نہیں تھا کہ کسی صورت بھی ایک مسلمان صحت مند ہے، مقیم ہے، روزہ رکھ سکتا ہے تو اسے روزہ رکھنا ہی چاہیے۔ آغاز میں ایسا معاملہ نہیں تھا۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ، اس آیت کریمہ سے متعلق دو مفہوم بتائے جاتے ہیں اور دونوں صحیح ہیں، دونوں درست ہیں، اس میں تضاد نہیں، لیکن اس کا ایک مفہوم وہ ہے جو آج ہمارے موضوع سے متعلق ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے رخصت رکھے تھے کہ ایک مسلمان صحت مند ہے اور مقیم بھی ہے لیکن روزہ نہیں رکھنا چاہتا ہے تو فدیہ دے سکتا ہے، وہ ایک مسکین کو کھانا کھلا سکتا ہے۔ یہ آغاز کا معاملہ تھا جب اللہ رب العالمین کی عبادتوں میں ڈھل رہے تھے اور مزاج بن گیا تھا، رب العالمین نے فرمایا کہ فمن شہد منکم الشہر فلیصم۔ اب جو رمضان کا روزہ پائے، رمضان کا مہینہ پائے، اب اسے تو روزہ رکھنا ہی ہے، اب وہ چیز منسوخ ہو گئی، ایسا معاملہ نہیں ہے جیسا پہلے تھا، لیکن اللہ رب العالمین نے اس میں تدریج رکھی ہے۔ اللہ رب العالمین کا عام نظام ہے، اللہ رب العالمین نے بندگی میں اس بات کو ملحوظ رکھی کہ پہلے بندوں میں آسانیاں ہوں، جب مزاج بن جائے، دل اس پر آ جائے اور شوق بڑھ جائے، پھر اللہ رب العالمین نے اس میں قدرے سختی کا اضافہ فرمائے ہیں۔ اس کے برخلاف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک اور معاملہ بھی ہے بندوں کے ساتھ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ احکام بندوں کے ساتھ ایسا رکھے ہیں کہ آغاز میں سختی ہے، آغاز میں شدت ہے۔ جب رب العالمین کی طرف سے پہلا حکم آیا تو اس میں قدر سختی تھی، اس میں پرکھنے کے لیے، یہ معلوم کرنے کے لیے کہ اللہ رب العالمین کی بات آتی ہے تو دل میں تنگی پیدا ہوتی ہے یا رضا والی بات آتی ہے، خوشنودی کی بات آتی ہے، سمعنا و اطعنا والی بات آتی ہے یا ایک قدم پیچھے ہٹا رہتے ہیں۔ معاملات میں انسان بھی کرتا ہی نہیں، ایک انسان کسی ملکی سطح پر، سرکاری طور پر یا عام جاب کرنے کے لیے جاتا ہے، اداری سطح پر کسی سے کوئی معاملہ کرتا ہے، آسانی سے اسے پوری سہولتیں نہیں دی جاتی، پرکھا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے، یہ ہمارا ہم خیال ہے کہ نہیں، ہمارے ہم مزاج ہے کہ نہیں، ہمارے ساتھ چل سکتا ہے کہ نہیں چل سکتا ہے، پھر جا کر کے اس کے لیے آسانیاں ہوتی ہیں۔ انسانوں کے معاملات میں بھی یہ بات دیکھی جا سکتی ہے، یہ دراصل اللہ رب العالمین کی بھی سنت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے احکامات میں، اپنی عبادت کے جو تقاضے ہیں، اس میں آغاز میں کبھی کبھار سختی کا بھی معاملہ اختیار کرتے ہیں، یہ دیکھنے کے لیے کہ کون ثبات قدمی کا مظاہرہ کرتا ہے اور کس کے پیروں میں تزلزل آتا ہے اور کون بھاگ نکلتا ہے۔ جب دیکھتے ہیں رب العالمین کے جو بندے میں ثبات قدمی ہے، پھر اللہ رب العالمین آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ میں اس کے لیے بھی آپ کے سامنے دو باتیں رکھتا ہوں۔ نماز ہی کی بات کو لے لیجیے، وہ معروف حدیث متفق علیہ نماز کی فرضیت سے متعلق صحیح بخاری کی کتاب الصلاۃ میں اور بھی کئی جگہوں پر ہے، صحیح مسلم کی کتاب الایمان میں ہے۔ ابو ذر الغفاری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج پر لے جایا گیا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پانچ وقت کی نمازیں یہاں پر فرض فرمائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرض اللہ علی امتی 50 صلاۃ،
اللہ رب العالمین نے میری امت پر 50 نمازیں فرض کی. ورجعت من ذلک، 50 نمازیں میں نے لی اور لے کر کے آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تخفیف نہیں کروائی آپ نے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے از خود نہیں کہا کہ 50 نمازیں نہیں ہو سکتی میری امت کے لیے، اس میں آپ تخفیف کر دیجئے. اللہ نے 50 نمازیں دی، آپ لے کر کے آ گئے. یہی دیکھنا مقصود ہے کہ بندے میں بندگی ہے کہ نہیں، کتنا عمل کرتے ہیں وہ بعد میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تابع داری میں ان کا قلب سلیم ہے کہ نہیں ہے، ان کا دل صاف ہے کہ نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تخفیف نہیں کروائی، کسی حدیث میں اس کا ذکر نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو 50 نمازیں دیا اور آپ نے تخفیف کروائی. آپ واپس آ گئے وہاں سے، موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی واپسی میں، تو موسیٰ علیہ السلام نے آپ سے کہا، واللہ انی قد جربت الناس قبلک وعالجت بنی اسرائیل اشد المعالجہ فرجع الی ربک فاسألہ التخفیف. کہا کہ میں آپ سے پہلے لوگوں میں نبی بنا کر کے بھیجا گیا ہوں اور مجھے خوب خوب تجربہ ہے. میں نے بنی اسرائیل میں ایک لمبی مدت گزاری ہے، میں نے کتنی مشقت ہوتی ہے لوگوں کی اصلاح کرنے میں، کتنی مشقت ہوتی ہے لوگوں کو عبادتیں کروانے میں، اور میری جو امت تھی آپ کی امت کے مقابلے میں بدنی اعتبار سے، مزاج کے اعتبار سے ان میں سختی زیادہ تھی اور وہ عمل نہیں کر پائے وہ، اور بھرا آپ کی امت کیسے عمل کر پائے گی. اب اللہ کے پاس جائیے اور تخفیف کرا کے آئیے. تب گئے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سبحانہ وتعالی کے پاس، از خود نہیں گئے تھے. اللہ رب العالمین نے آپ کو 50 نمازیں دی، آپ علی فور لے کر کے آ گئے، اور یہی اصل کامیابی کی بات ہے. آپ علیہ السلام متعدد بار مراجعت کروا رہے تھے، تخفیف کروانے کے لیے بارہا جا رہے تھے. جب واپس آئے اور 5 نمازیں لے کر کے آئے، موسیٰ علیہ السلام نے اس میں بھی تخفیف کی بات کروائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو ہے فاستحییت ربی، اب میں میرے رب کے سامنے جانے سے شرماتا ہوں. میں آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے ایک آواز آئی اور اس میں یہ بات کہی گئی کہ میں نے میرا جو فرض تھا وہ میں نے فرض ادا کر دیا، میں نے وہ حکم دے دیا آپ کو. امضیت فریضتی وخففت عن عبادی، اب جو میں نے 50 کے بجائے 5 نمازیں جو آپ پر فرض کر دی ہیں، اب وہ ثابت ہو چکی ہیں وہ، اور میں نے میرے بندوں پر تخفیف کر دی، معاملے کو بہت ہلکا کر دیا ہے میں نے. کیا مطلب ہے اس کا؟ خود صحیح بخاری کا الفاظ ہے کہ ہی خمسن وہی خمسون، 50 کے مقابلے میں صرف 5 نمازیں فرض کی گئی ہیں، لیکن اجر و ثواب تو 50 نمازوں کا ہی ہے. یہ اللہ کے رسول سے کہا گیا علیہ السلام، لا یبدل القول لدی، اب میرے فیصلے میں تبدیلی آنے والی نہیں. کہنے کا مقصود یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کو جو ابتدا میں نمازیں جو فرض کی گئی وہ 50، مقصود کیا ہے؟ بندے کے دل میں بات کیا ہے رب کو لے کر، رب کی بندگی کو لے کر. اللہ کی بات آتی ہے تو ماننے کا مزاج ہے کہ نہیں، عمل کتنا کر سکتے ہیں، کتنی طاقت ہے، وہ تو بہت کی بات ہے. اللہ اس کی رسول کی بات آتی ہے تو ماننے کا جذبہ ہے کہ نہیں، یہ سب سے اہم چیز ہے. آپ روزے کی مثال لے لیجئے. آپ سورۃ البقرہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا روزوں سے متعلق، وَكُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. ایک حدیث ہے متفق علیہ، صحیح بخاری کی کتاب الصیام میں، کتاب الصوم میں، اور صحیح مسلم کی کتاب الصیام میں. یہ حدیث کئی صحابہ سے مروی ہے، لیکن سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ، ان سے مروی جو روایت ہے اس میں خاص الفاظ ہیں جو مجھے آپ کو بتانی ہیں. سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، کب نازل ہوئی آیت کریمہ؟ جب روزے فرض ہوئے تھے. معاملہ ایسا تھا، ذرا تصور کر کے دیکھو آپ، کہ افطار ہو جانے کے بعد ایک مسلمان بیداری کے حالت میں ہے، کھا سکتا تھا، پی سکتا تھا، اپنی بیوی سے اپنی فطری ضرورت پوری کر سکتا تھا، لیکن مان لیجئے کہ 11 بجے اسے نیند آ گئی،
پھر بیدار ہونے کے بعد پھر کھانے کی اجازت نہیں تھی, پھر پینے کی اجازت نہیں تھی, پھر اپنی عام ضرورتوں کی اجازت نہیں تھی اس کو جسے روزہ ٹوٹ سکتا ہے. جب تک بیدار ہے تب تک کھا پی سکتا ہے. نیند لگ جانے کے بعد مان لیجئے کہ اس نے 3 بجے اس کی نیند بیدار ہوئی, پھر کھانا پینا اس کے لیے حرام تھا. آغاز میں ایسا تھا معاملہ, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول علیہ السلام اور آپ کے صحابہ کو اتنا مضبوط رکھا تھا ایمانی اعتبار سے, اللہ رب العالمین کی توفیق سے, کہ انہوں نے اس کے لیے کوئی تنگی کا مظاہرہ نہیں کیا, بے چینی محسوس نہیں کی, انقباض والی بات نہیں تھی, گھٹن والی بات نہیں تھی کہ کتنی مشکل کی بات ہے, کتنی مشقت ہے, انجام دیتے رہے. سہل بن سعد السعدی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب آیات نازل فرمائی وَكُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ, اتنی آیت نازل ہوئی تھی, اتنی آیت نازل ہوئی تھی. صحابہ کا جو ایمان تھا, صحابہ کی جو ثبات قدمی تھی, اللہ کی بات پر جو عمل کا جو جذبہ تھا, پھر آیت نازل ہوئی من الفجر, پھر یہ خطاب بعد میں نازل ہوا. تو اصل مقصود یہ ہے کہ بندہ رب العالمین کی عبادت کے لیے تیار ہے کہ نہیں, یہ اصل مقصود ہے. آخر میں آپ کو ایک حدیث سنا کر کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے, آپ کے علم میں یقین ہوگی, کتاب الایمان کی حدیث ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما وہ کہتے ہیں کہ جب وہ آیت کریمہ نازل ہوئی سورۃ البقرہ کی آخر سے پہلے والی آیت کریمہ, وللہ ما فی السماوات وما فی الارض, للہ ما فی السماوات وما فی الارض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ, جب یہ آیت نازل ہوئی کیا مفہوم ہے اس آیت کا؟ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ, ایک بندہ اپنی زبان سے کوئی بات کہہ دی, اس کے عمل سے کوئی چیز صادر ہو گئی, تو اللہ کے ہاں اس کا محاسبہ ہے, اس کا مواخذہ ہے, اس کی پکڑ ہے. بندے نے کچھ غلط کہہ دیا, عملی اعتبار سے بندے سے کچھ غلطی ہو گئی, وہ تو ظاہر ہے نا, اب وہ تو چیز ظہور میں آ گئی ہے نا, بات معقول ہے, اللہ رب العالمین کے ہاں محاسبہ ہوگا, اس کا حساب کتاب ہوگا. لیکن ایک خیال آ کے دل میں چلا جاتا ہے, بس دل میں ایک وسوسہ آیا اور چلا گیا, اس نے اس پر عزم کے ساتھ کوئی عمل نہیں کیا, ٹھوس ارادہ نہیں کیا, بس دل میں ایک بات آئی اور چلی گئی. اللہ نے کہا کہ ہم اس کا بھی مواخذہ کریں گے, اس کی بھی پکڑ ہوگی. اب صحابہ کو خوف پیدا ہونے لگا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ دخل قلوبهم منها شيء لم يدخل قلوبهم من شيء. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں اس معاملے کو لے کر, اس حکم کو لے کر صحابہ کے دل میں اتنی بے چینی پیدا ہوئی کہ اب تک اللہ رب العالمین کے حکم کو لے کر کبھی کوئی بے چینی پیدا نہیں ہوئی تھی کہ ہمارے ظاہر پر, ہمارے عمل پر, ہمارے قول پر مواخذہ ہوگا, حساب کتاب ہوگا. یہ بات تو طے ہے اور یہ قدرے آسان بھی ہے اور معقول بات ہے, لیکن دل میں خیال آ کے چلا جائے, اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس پر مواخذہ ہوگا, اب اس پر کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ دیکھو اللہ نے کہنا ایسی بات, تمہارا کام یہ ہے کہ تم یہی کہو قولو سمعنا واطعنا وسلمنا, اتنا ہی کہو بس. اے اللہ آپ جو کہیں گے ہم راضی ہیں, اللہ سے یہ کہو. جیسے ہی صحابہ نے یہ بات کہی, اللہ رب العالمین نے صحابہ کے دل میں اتنا ایمان مضبوط رکھے, صحابہ نے جب یہ بات کہی کہ سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر, تو اللہ رب العالمین نے فوراً آیت نازل فرمائی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت. اب اس کے بعد جو دعائیں سکھائی گئیں, دعائیں تو سب کو یاد ہیں, لیکن مجھے تو بتانا مقصود یہ ہوئی کہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا, یہ جو ساری دعائیں آخر میں ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین, یہ جو ساری دعائیں ہیں, عبداللہ بن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ ان دعاؤں کے نتیجے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قد فعلت قد فعلت قد فعلت, میں نے ایسے کر دیا, تم نے تمہارے لیے یہ دعا کی نا کہ اللہ جو انجانے میں ہم سے گناہ ہو جائے, بھول میں ہو جائے, مواخذہ نہ کریں, ہاں نہیں کریں گے, قد فعلت,
پہلے والے لوگوں کو کیا جاتا تھا؟ اللہ احکام کے معاملے کو لے کر، عبادت کے معاملے کو لے کر پہلے لوگوں میں سختی تھی، ہم پہ سختی مت کیجیے، قد فعلت، ہم نے ایسی کیا آپ کے تعلق سے، اے اللہ ہمارے لیے معافی کا معاملہ اختیار کیجیے، مغفرت کا معاملہ اختیار کیجیے، رحم کا معاملہ اختیار کیجیے، اور ہم پر جو ہے عالمی سطح پر کوئی مسلط نہ ہو جائے، اس سلسلے میں آپ ہماری مدد کیجیے۔ اللہ نے کہا کہ قد فعلت، کیوں؟ آپ نے جب ہم آپ سے کہے تھے وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ، کہ تمہارا ظاہری عمل ہو، باطنی عمل ہو، یعنی صرف خیال ہو، سوچ ہو، ایک ارادہ ہو، عمل نہیں، اس پر بھی ہم تمہارا مواخذہ کریں گے، اور تم نے کہا کہ ہم اس کے لیے تیار ہیں، یہی چاہیے تھا مجھے، یہی مقصود ہے، اب اس کے بعد تمہارے لیے تخفیف ہی تخفیف۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادات میں اللہ رب العالمین نے ایسا معاملہ اختیار کیے۔ حافظ ابن القیم کو اللہ جزائے خیر دے، رحمہ اللہ، آپ نے بدائع الفوائد میں فائدے کے طور پر ایک بات یہ لکھی، اللہ نے ایسا نظام اس لیے رکھے ہیں تاکہ الاجر علی عزمی وتوطین نفسه علی الامتثال، اس کے دو فائدے ہیں۔ کہا کہ ایک فائدہ یہ ہے کہ بندے کا جو عزم ہے نا، اللہ نے ہم سے جو مطالبہ کیا ہم تیار ہیں اس کے لیے، اپنے نفس کو جو اللہ کی عبادت کے لیے ڈھالا، فرما برداری کے لیے ڈھالا، اس کے لیے اجر تو مل گیا اس کو، اور پھر فوراً رب العالمین کی طرف سے وہ تیسیر و سہولہ بما خفف اللہ عن، اور پھر اللہ رب العالمین کی طرف سے تخفیف آ رہی ہے، معاملے کو ہلکا کر کے اللہ کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ دو باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں، اللہ رب العالمین جو ہمیں حکم دیتے ہیں کسی بات کا یا کسی چیز سے منع کرتے ہیں، دونوں معاملے اللہ نے اختیار فرمائے ہیں۔ کبھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہلکا معاملہ اختیار فرمائے، پھر جب انسان کا دل ڈھل جاتا ہے، انسان کا مزاج بن جاتا ہے، پھر رب العالمین اس میں قدر سختی لاتے ہیں، اور اس کے مقابل رب العالمین کبھی کبھار سخت احکام نازل کرتے ہیں بندے کے امتحان کے لیے، پرکھنے کے لیے۔ جب وہ کہتا ہے کہ رب العالمین کی بندگی کے لیے تیار ہیں، جو حکم آئے ہم تیار ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ علیم ہے، حکیم ہے، اللہ رب العالمین کا کوئی معاملہ حکمت سے خالی نہیں، حکمت سے پورے ہیں۔ اللہ ہمارے تعلق سے اگر ایسا معاملہ اختیار کر رہے ہیں، ہم راضی ہیں اس کے لیے، تو پھر رب العالمین آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں۔ انما العسر یسرا کا جو معاملہ ہے وہ رب العالمین اختیار کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے جو فیصلے بندوں کے حق میں ہیں، انہیں پڑھنے، سمجھنے اور قبول کرنے والا جو دل ہے، اللہ تعالیٰ وہ ہمیں عطا فرمائے، سعادت مند انسان بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔